अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीर इश्क के 6th एपिसोड के साथ, जिसका आप लोगों को इंतज़ार रहता है। तो एक बात करती चलूँ, मुझे आप लोगों की मोटिवेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मुझे आप लोगों के कमेंट से मोटिवेशन मिलती है, तो अपने कमेंट लाइक ज़रूर दिया करें। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं नॉवेल की तरफ। रानी, ये मिस किश्वर को क्या हो गया था? वो इतना अजीब बिहेव क्यों कर रही थी? मेहरू ने हैरानी से पूछा। मुझे क्या मालूम? मैं तो खुद हैरान थी। खैर छोड़ो, अच्छा ही हुआ मैं तो बच गई ना, वरना मुझे लगा था आज तो मिस किश्वर मेरे हाथ तोड़कर ही रहेंगी। हा हा हा, रानी तुम तो बहुत बुज़दिल हो, मेहरू ने हंसते हुए कहा। तुमने सही पहचाना, मैं ऐसी ही हूँ। रानी और मेहरू दोनों कैंटीन में बैठे बातें कर रहे थे। अबीर रानी के बिल्कुल सामने खड़ा उसे टिकटिकी बांधे देख रहा था। वो रानी की हर एक अदा और उसके बात करने के अंदाज से महसूस हो रहा था। उसे रानी पहली ही नज़र में पसंद आ गई थी। उसने आज से पहले कभी इतनी खूबसूरत, कभी इतनी हसीन दोशीज़ा नहीं देखी थी। कैसी हो सफ़िया तुम? कराची जाकर हमें भूल ही गई। अरे नहीं आपा, मैं कहाँ भूली। बस ज़रा यहाँ शिफ्टिंग के बाद बहुत से काम थे, जिसकी वजह से मैं आपसे बात नहीं कर पा रही थी। अच्छा अच्छा, चलो कोई बात नहीं। और सुनाओ, सब ठीक है वहाँ? मेरी बहू का दिल लग गया? वो तो बेचारी जाना नहीं चाहती थी। हाँ हाँ हाँ, आपा, रानी तो यहाँ बहुत अच्छी तरह एडजस्ट हो गई है। कॉलेज के पहले दिन ही उसकी एक लड़की सहेली बन गई थी। चलो ये तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा सुनो सफ़िया, मैंने तुमसे एक ज़रूरी बात करने के लिए फ़ोन किया है। जी आपा, बोलें। सफ़िया, आलियान का पेपर ख़त्म हो चुका है। अब 2 साल के तजुर्बे के बाद उसे एडवोकेट की डिग्री मिल जाएगी। तो मैं सोच रही थी कि अभी उन दोनों की मंगनी कर देते हैं। 2 साल के बाद शादी कर देंगे। आपा, आपने तो मेरे दिल की बात कह दी। मैं तो खुद चाहती थी उन दोनों के रिश्ते के उन दोनों का रिश्ता एक मजबूत बंधन में बन जाए, और मंगनी की रस्म से बेहतर और क्या होगी। ठीक है, फिर मैं जब बाहर से बात करके तारीख तय करके पहली ही फ्लाइट से कराची पहुंचती हूँ। जी जी आपा, ठीक है। अल्लाह हाफिज। रानी जैसे ही कॉलेज से आई, जहरान ने उसका हाथ पकड़कर ज़हरान उसका हाथ पकड़कर रूम में खींचा तो रानी की बेसाख्ता चीख निकली। क्या हुआ रानी बेटा? तुम ठीक तो हो? जी, जी मम्मा, वो कॉकरोच देख लिया था, इसलिए चीख निकल गई। रानीम ने बुलंद आवाज से कहा। हाँ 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 रानीम, तुम कॉकरोच देखकर तो इस तरह चीख रही हो जैसे तुमने कोई जिन देख लिया हो। सफिया बेगम लाउंज में बैठी सब्जियां काटती हुई बोली। बस क्या बताऊं मम्मा, देखा तो मैंने जिन ही है। रानीम ने ज़हरान को घूरी निगाह से देखकर सरगोशी की। अच्छा, तो मैं कॉकरोच हूँ? नहीं, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। शायद तुम भूल रही हो मैडम। अभी-अभी तुमने अपनी वालिदा से कहा कि तुमने कॉकरोच देखा। तो तुम्हें मैं कॉकरोच किस एंगल से लगता हूँ? वो तो मैंने यूं ही कह दिया था। अगर तुम मुझे यकदम ना खींचते तो मेरी चीख ना निकलती और मैं मम्मा से झूठ ना कहती। मुझे छोड़कर चली जाती हो
تمہارے لیے میں کتنا تڑپتا ہوں، تمہیں کچھ احساس ہے؟ زہران نے رانیم کے دونوں ہاتھوں کی کلائی کو پکڑ کر الٹے سائڈ سے گھما کر اسے اس کے کمر پر رکھتے ہوئے لاک کر چکا تھا، جبکہ خود اس پر جھکا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے دیکھ رہا تھا۔ زہران مجھے چھوڑو، رانیم نے ہولے سے کہا۔ زہران کی اتنی نزدیکی سے تو اس کی سانسیں حلق تلے اٹکی ہوئی تھی۔ نہیں چھوڑ رہا، کیا کر لو گی؟ زہران چھوڑو نا پلیز، مجھے شرم آ رہی ہے۔ ہاں ہاں ہاں، شرم آ رہی ہے ابھی سے؟ ہاں ہاں ہاں، ابھی تو تم نے 1% بھی میری غربت کو محسوس نہیں کیا اور تمہیں ابھی سے شرم آنے لگی؟ بہت برے ہو تم، کتنی گندی باتیں کرتے ہو، چھوڑو مجھے۔ رانیم خود کو زہران سے چھڑانے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ اے، تم کیا خود کو مجھ سے چھڑا سکتی ہو؟ نہ نہ نہ، یہ تمہارے بس کی نہیں ہے، اس لیے ایسی بے جان کوششیں کرنا چھوڑو۔ زہران، ہم زہران ابھی گستاخی کرنے ہی والا تھا کہ رانیم نے اس کا نام پکارا۔ چھوڑو نا، میرے ہاتھ میں درد ہو رہا ہے۔ لو چھوڑ دیا، چھوڑنے کا دل نہیں چاہ رہا تھا لیکن تمہاری تکلیف مجھ سے برداشت نہیں ہوتی۔ یہ کہہ کر زہران نے رانیم کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ زہران نے رانیم کو اپنی قید سے آزاد کیا تو کہیں جا کر رانیم نے سکون کا سانس لیا۔ اب جاؤ تم، مجھے کچھ دیر آرام کرنا ہے۔ میں کیوں جاؤں؟ تم آرام کرو، کس نے تمہیں روکا ہے؟ زہران جاؤ نا، تم یہاں رہو گے تو میں آرام نہیں کر پاؤں گی۔ تم مجھے خود سے دور کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ ایک بات یاد رکھنا رانیم، اب کوئی بھی مجھے تم سے جدا نہیں کر سکتا، تم بھی نہیں۔ تم سے دور ہونے کی بات کون کر رہا ہے؟ بس کچھ وقت کے لیے کہہ رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، تم ابھی آرام کرو۔ ٹھیک ہے، تم ابھی کر لو آرام، پھر میں تمہارا چین چھیننے کے لیے بعد میں آتا ہوں۔ کیا؟ کچھ نہیں، آرام کرو۔ پاگل، رانیم کے چہرے پر مسکراہٹ نمایاں ہوئی۔ اس انسانی لڑکی میں ایسی کیا خاص بات ہے جو میں اس کی طرف کھینچا جا رہا ہوں؟ وہ کیوں مجھے اچھی لگ رہی ہے؟ کہیں مجھے اس سے… نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں ایک انسانی لڑکی سے کیسے… لیکن وہ کتنی خوبصورت ہے، میں تو اس کا معصوم حسین چہرہ بھلا ہی نہیں بھول رہا۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، مجھے اس کو بھولنا ہوگا۔ وہ زہران کی محبت ہے، چاہے جو بھی ہو، زہران ہے تو میرا بھائی، میں اس کے ساتھ غداری نہیں کر سکتا۔ ابھی تنہائی میں بیٹھا اپنی سوچوں کی سلطنت میں گم تھا۔ ابیر، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ابیر، جس کے چہرے پر رانیم کو سوچتے ہوئے ابھی دلکش سی مسکان نمایاں تھی، وہ زفرہ کے آنے سے غصے میں تبدیل ہوئی تھی۔ زفرہ اسی کے قبیلے میں رہنے والی ایک جن زادی تھی۔ میں آپ کو ڈھونڈ رہی تھی، آپ کی والدہ نے کہا آپ یقیناً یہاں ہوں گے، اور دیکھو آپ مجھے مل گئے۔ تم مجھے کیوں ڈھونڈ رہی تھی؟ میں نے کتنی بار کہا ہے مجھ سے دور رہا کرو۔ ابیر کے چہرے کے تاثرات بدلے تھے۔ ابیر، آپ مجھ سے اتنی بے رحمی سے بات کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ تم مجھے زہر لگتی ہو۔ ابیر نے صفاقی کا مظاہرہ کیا۔ ابیر، آپ ایسا کہہ کر مجھے دکھ پہنچاتے ہیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ تم اس دکھ کو محسوس کرو اور میرے رویے پر نظر ثانی کرو تو تمہیں پتہ لگ جائے گا کہ تمہارے یہ ہتھ کنڈے مجھ پر کام نہیں کرنے والے۔ ابیر، میں نے کیا کیا ہے جو آپ مجھ سے ایسی تلخ باتیں کر رہے ہیں؟ مجھے تم سے بحث کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، بہتر ہوگا میرے راستے سے ہٹو۔ ابیر غصے کی حالت میں وہاں سے چلا گیا، جبکہ زفرہ ابیر سے اس طرح دھتکارے جانے پر
आबदीदा हुई थी, क्योंकि वो आज से नहीं बल्कि बचपन से ही अबीर को पसंद करती थी। लेकिन अबीर ने कभी उसे घास नहीं डाली। हालांकि अबीर ज़ुफ़रा के एहसासात से हमेशा से वाकिफ रहा है, लेकिन उसे ज़ुफ़रा में कभी कोई दिलचस्पी नहीं रही, इसलिए वो उससे कटा-कटा रहता था। रानीम बेटा, अगले हफ्ते तुम्हारी फूफो और आलियान कराची आ रहे हैं। सफिया बेगम, जब्बार साहब और रानीम डाइनिंग टेबल पर बैठे डिनर कर रहे थे। क्यों पापा, खैरियत? जी बेटा, वो फूफो तुम्हारी और आलियान की मंगनी करना चाहती है। जब्बार साहब ने रानीम के सर पर धमाका किया। क्या? लेकिन क्यों? मेरा मतलब है, अभी इतनी जल्दी क्या है? रानीम के गले में नवाला फंसा था। बेटा, आलियान आपा की पहली औलाद है। उन्हें बहुत ख्वाहिशें हैं। वो अपने अरमान पूरा करना चाहती हैं। हम उन्हें मना नहीं कर सकते। लेकिन पापा मुझे लेकिन पापा, मुझे अभी इतनी जल्दी मंगनियों के मसले में नहीं पड़ना। रानी, बड़ों के फैसले में बच्चों को नहीं बोलना चाहिए। वैसे भी हमने आलियान से रिश्ता करने से पहले तुमसे तुम्हारी रजामंदी पूछी थी और तुम्हें कोई एतराज नहीं था। फिर अब क्या हो गया? रानीम के एतराज जताने पर सफिया बेगम ने कहा, मम्मा, मैंने तो बस इतना कहा है कि अभी इतनी जल्दी करने की क्या जरूरत है। अभी तो मेरी स्टडी भी कंप्लीट नहीं हुई। तो बेटा, तुम पढ़ाई करो। तुम्हें किसने रोका है? हम अभी सिर्फ मंगनी ही तो कर रहे हैं। लेकिन मम्मा। बस रानी, अब और कोई बहस नहीं होगी। ओके मम्मा। रानी ये कहती हुई अपना खाना छोड़कर अपने कमरे में जाकर बंद हो गई। सफिया, तुमने इतनी सख्ती से बात क्यों की उससे? ये बात तुम उसे प्यार से भी तो समझा सकती थी। आप तो बस चुप ही रहे। ये आपके शय देने का नतीजा है जो वो इतनी जिद्दी और अड़ियल हो गई है। सफिया, वो मेरी इकलौती औलाद है। मैं उसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। मैं आपा को मना कर देता हूँ कि अभी मंगनी की रस्म ना करे। खबरदार जब्बार साहब, जो आपने ऐसी कोई बेवकूफ़ी की, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा। लेकिन रानी, उसे मैं देख लूंगी। आप उसकी फिक्र ना करें। मैं कैसे फिक्र ना करूं? रानी मेरे जिगर का टुकड़ा है, और तुम कह रही हो मैं उसकी फिक्र ना करूं? आप फिक्र ना करें, मैं उसे मना लूंगी ना। जब्बार साहब ने असबाब में सर हिला दिया। रानीम अपने कमरे में बंद सिसकियां लेकर रो रही थी। वो आलियान से कैसे मंगनी कर सकती थी? उसे तो ज़हरान से मोहब्बत है, लेकिन वो ये बात अपने वालिदैन को कैसे बताती कि उसे आलियान से नहीं, किसी और से मोहब्बत है। और ये बात उसके वालिदैन को पता चली तो वो कैसा रिएक्ट करेंगे? और जब उन्हें ये पता चलेगा कि उनकी बेटी जिससे मोहब्बत करती है वो कोई इंसान नहीं बल्कि एक जिनज़ाद है, तो फिर क्या होगा? ये सोच सोच कर रानीम का सर दर्द से फट रहा था। वो बेड पर बैठी घुटनों में अपना मुंह दिए रो रही थी कि अचानक उसका कमरा मौतर होने लगा। रानीम, एक खूबसूरत आवाज ने उसे बहुत प्यार से पुकारा। जहरान, कहाँ हो तुम? सामने आओ। रानीम अपना सर उठाकर इधर उधर देखने लगी। मैं तुम्हारे पास हूँ रानीम, जहरान ने उसके कान में कहा। वो यकदम चौंकती हुई पूरी हिली थी। उसने अपनी मुतव्वरम आंखों से उसे देखा तो जहरान उसके बेहद नजदीक बैठा था। जहरान, रानीम बेसाख्ता उसके सीने से लगी और फिर से रोने लगी। रानीम, तुम क्यों रो रही हो? रानीम ने जहरान से कुछ नहीं कहा। वो कहती भी क्या, और कैसे कहती कि उसकी मंगनी होने जा रही थी, वो भी आलियान से। रानीम मुसलसल रोई जा रही थी। रानीम, बताओ क्या बात है? मैंने आज से पहले तुम्हें कभी इतना परेशान नहीं देखा। लेकिन रानीम तो कुछ बोल ही नहीं रही थी। ज़हरान के पास अब रानीम की परेशानी को जानने का बस एक ही रास्ता बचा था कि वो रानीम
کہ وہ اپنے ہاتھ رانیم کے سر پر رکھتا تو اسے رانیم کے ذہن میں چلنے والی ہر بات معلوم ہو سکتی تھی۔ جنات میں یہ خاصیت پائی جاتی ہے کہ وہ انسانی ذہن کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن زہران نے اپنی اس پاور کا استعمال رانیم پر کرنے کے بارے میں کبھی نہیں سوچا تھا، لیکن آج اس کی مجبوری تھی، کیونکہ رانیم بہت زیادہ رو رہی تھی اور وہ اپنے رونے کی وجہ بھی نہیں بتا رہی تھی۔ زہران کا ایک ہاتھ رانیم کی پیٹھ پر تھا، کیونکہ رانیم اس کے سینے سے لگ کر رو رہی تھی۔ اس نے اپنا دوسرا ہاتھ رانیم کے سر پر رکھا اور اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اب رانیم کی سوچوں میں چلنے والی ساری باتیں زہران کو سنائی دے رہی تھی۔ جی بیٹا، تمہاری پھپھو تمہاری اور آلیان کی منگنی کرنا چاہتی ہیں۔ کیا؟ لیکن کیوں؟ میرا مطلب ہے ابھی اتنی جلدی کیا ہے؟ یہ سنتے ہی زہران کا جسم لرزا تھا، اس کے ہاتھ کانپے تھے۔ جس ہاتھ نے اپنی پوری مضبوطی سے رانیم کو اپنی باہوں کے گھیرے میں لیا ہوا تھا، اب وہ ہاتھ بے جان شے معلوم ہو رہے تھے۔ کیا ہوا زہران؟ زہران کا اچانک یہ بدحال رویہ رانیم نے بھی بخوبی محسوس کیا تھا۔ رانیم، تم کسی اور سے؟ زہران نے توڑ کر کہا۔ اسے تو بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ اسے پہلی بار کسی سے عشق ہوا تھا اور پوری دنیا مل کر اسے اس کی محبت سے جدا کرنا چاہتی تھی۔ یہ سب کیوں ہو رہا تھا اس کے ساتھ؟ وہ اتنا بد نصیب تھا؟ شاید ہاں، کیونکہ بچپن سے ہی تو اسے اس حویلی میں قید کر دیا گیا تھا۔ اسے کبھی کوئی خوشی میسر ہی نہیں ہوئی تھی۔ تقدیر نے اس کے ساتھ اچھا کھیل کھیلا تھا۔ اسے محبت ہوئی بھی تو ایک انسانی لڑکی سے ہوئی، اور اس کی بدقسمتی یہ تھی کہ وہ بھی کسی اور کے نسبت سے جڑی تھی۔ زہران، تم چپ کیوں ہو؟ زہران کی طویل خاموشی پر رانیم نے دوبارہ پوچھا۔ رانیم، تم آلیان سے منگنی کر رہی ہو؟ زہران، یہ تم کیسے جانتے ہو؟ رانیم نے بے یقینی سے پوچھا۔ رانیم، یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے، مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ زہران، میں کرنا نہیں چاہتی، لیکن کیا رانیم؟ زہران، میں مجبور ہوں۔ مجبور؟ تم مجبور ہو؟ کیا تم منع نہیں کر سکتی؟ زہران، میں اپنے والدین کو اس رشتے کے لیے منع نہیں کر سکتی۔ میں نے کہا نا، میں مجبور ہوں۔ واہ رانیم، واہ، کیا خوب جواب دیا تم نے۔ تم منع نہیں کر سکتی کیونکہ تم مجبور ہو۔ آج منگنی کر لو، کل شادی کر لینا، اور مجھے یہی جواب دے دینا کہ تم مجبور تھی۔ زہران، تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ تم تو مجھے سمجھنے کی کوشش کرو۔ کیا سمجھنے کی کوشش کرو رانی؟ تم منگنی کر رہی ہو اور میں ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھا رہوں؟ زہران، میں کیا کروں؟ تم خود سوچو، میں اپنے والدین سے کیسے کہوں کہ مجھے انسان سے نہیں ایک جنزادے سے محبت ہے؟ تو یہ بات تمہیں محبت کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھی کہ میں ایک جنزاد ہوں۔ میں نے سوچ سمجھ کر محبت نہیں کی تھی، یہ تو بے اختیار شے ہے جو خود بخود ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب میرے پاس ایک ہی حل ہے۔ زہران نے گہری سانس لی، پھر کہا، کیا؟ میں آلیان کو ہی مار دیتا ہوں۔ سارے فساد کی جڑ وہی ہے۔ نہیں زہران، پلیز تم ایسا نہیں کر سکتے، تمہیں میری قسم ہے، رانیم روتی ہوئی بولی۔ رانیم، آخر تمہیں اس کی اتنی فکر کیوں ہے؟ کیا تم اس سے؟ نہیں، میں صرف تم سے محبت کرتی ہوں زہران، لیکن میں تمہیں اتنا بڑا گناہ کرنے نہیں دوں گی۔ رانیم، تمہاری محبت کی خاطر میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں، کسی کی جان لینے سے بھی گریز نہیں کروں گا، یہ میری بات ذہن نشین کر لو۔ ٹھیک ہے، تو میری بھی ایک بات تم سن لو۔ جس دن تمہارے ہاتھ کسی بے گناہ کے خون سے رنگے، اس دن رانیم کی محبت تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کھو دو گے،
اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے زہران۔ ٹھیک ہے، تو تم منگنی کرو، خوشیاں مناؤ، میرا کیا کام ہے یہاں پہ؟ میں جا رہا ہوں۔ زہران رک جاؤ پلیز، رانیم پکارتی رہی، لیکن وہ یکدم ہی اس کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ زہران مجھے تمہاری ضرورت، رانیم روتی ہوئی بول رہی تھی کہ زہران کے غائب ہونے سے اس کی بات ادھوری رہ گئی تھی۔ زہران اب حویلی میں اس جگہ موجود تھا جہاں اسے قید کیا گیا تھا۔ یہ جگہ خفیہ تھی، یہ حویلی میں موجود تہ خانے میں بنی ہوئی تھی۔ زہران وہاں زور زور سے چیخ رہا تھا، کیوں اللہ پاک، کیوں میرے ساتھ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ کیا میری زندگی کے امتحان کبھی ختم نہیں ہوں گے؟ تو نے کیوں مجھے آزمائشوں میں گھیر رکھا ہے؟ زہران کے صبر کا ضبط ٹوٹا تو وہ اپنے رب سے سوال کرنے لگا۔ آج وہ پھر سے غمزدہ تھا، اس کے حصے میں صرف تنہائی اور درد تھا۔ آخر اس کو ایسی سزا کیوں ملی تھی؟ کیوں اس انسان نے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں قید کر دیا تھا؟ ماضی۔ زہران میری جان، آپ کیا کر رہے ہو؟ کچھ نہیں بابا جان، میں قرآن مجید یاد کر رہا ہوں۔ قاری صاحب نے کہا تھا کل وہ کچھ صورتیں بنا دیکھے سننے والے ہیں۔ میرے بچے، مجھے تم پر ناز ہے، جس طرح اتنی کم عمری میں تم نے اپنی تعلیم مکمل کی ہے، آج تک کسی بھی جنزادے نے نہیں کی۔ بابا، آخر میں سردار سلیمان کا بیٹا ہوں، کچھ تو ان کی قابلیت کا اثر مجھ پر بھی ہوگا۔ زہران نے بڑی مہارت سے جواب دیا۔ ہاں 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 میری جان، تمہاری یہ حاضر دماغی اللہ کی طرف سے ایک بہترین تحفہ ہے تمہارے لیے۔ تمہیں مستقبل کا سردار دیکھ رہا ہوں میں۔ مجھے فخر ہے، میرا مستقبل کا سردار بہت ہوشیار اور عقل مند ہے، جو اپنا فیصلہ پوری ایمانداری سے کرے گا۔ انشاءاللہ۔ ملکہ جن، جو ابھی ابھی کمرے میں داخل ہوئی تھی، سردار سلیمان کی باتیں سن کر ان کے منہ سے بے اختیار نکلا، دیکھیے گا سردار، میرا زہران اپنی حکمت سے ہمارے پورے قبیلے میں اپنا نام روشن کرے گا۔ جی جی بالکل ملکہ جن۔ آخر شہزادہ کس کا ہے؟ بڑا آیا حکمت والا، سردار تو میرا بیٹا ابیر بنے گا۔ میں ایسی چال چلوں گی کہ پاسا ہی پلٹ جائے گا۔ حال رانیم سب ٹھیک تو ہے؟ میں جب سے تمہیں دیکھ رہی ہوں تم بہت بجھی بجھی نظر آ رہی ہو۔ سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے، تو یہ تمہارا چہرہ اتنا اترا ہوا کیوں ہے؟ کچھ نہیں ہوا مہرو، مجھے کام کرنے دو، ورنہ مس کشور آج بھی مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گی۔ کیا مطلب؟ تم نے آج بھی ہوم ورک نہیں کیا؟ نہیں، وہ میں تھوڑی بیزی تھی۔ رانی کیا بات ہے؟ ایسا بھی کیا کام ہے جو تم اپنی اسٹڈی پر فوکس نہیں کر پا رہی ہو؟ ابھی رانی مہرو سے کچھ کہنے ہی والی تھی کہ مس کشور کلاس میں آ گئی۔ جی بچیوں، میں نے جو ہوم ورک دیا تھا وہ آپ لوگوں نے کر لیا، اور جس نے نہیں، میم میں نے نہیں کیا۔ ابھی مس کشور اپنی بات مکمل بھی نہیں کی تھی کہ رانی کھڑی ہو کر بولی، اوہ آئی سی، نیو اسٹوڈنٹ، یو لک پریٹی گڈ، بٹ یو آر ناٹ اے گڈ اسٹوڈنٹ، یو آر کمپلیٹلی انفیکٹڈ، یو ہیو اونلی one excuse. What do you want to do? You will have to explain to me in your own language. نہیں طلبہ، تم دکھتی تو صحیح ہو، لیکن تم ایک نمبر کی نکاری ہو، تم سے کچھ نہیں ہوتا، تمہارا روز یہی ایک بہانہ ہے۔ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ لگتا ہے مجھے تمہیں اپنی زبان میں ہی سمجھانا پڑے گا۔ میم، مجھے آپ کی ہر سزا منظور ہے۔ میں نے ہوم ورک نہیں کیا، یہ میری غلطی ہے، آپ مجھے کچھ بھی کہہ سکتی ہیں۔ کم آؤٹ۔ ایون یسٹرڈے یو escaped from me.
Today you will remember that I will beat you like this. बाहर आओ. कल तो तुम बच गई थी, लेकिन आज मैं तुम्हारी ऐसी पिटाई करूंगी कि तुम याद रखोगी. ओके मैम. रानी अब अपनी सीट से बाहर निकलकर मिस किश्वर के पास खड़ी थी. हाथ निकालो. रानी ने अपने दोनों हाथों को मिस किश्वर के सामने कर दिया. मिस किश्वर अपनी स्पेशल रेड टेप वाली स्टिक से बारी बारी रानीम के हथेलियों पर मारने लगी. रानीम की आंखों से आंसू जारी थे, लेकिन दर्द की आह उसके होठों से बाहर नहीं निकली. आज जिंदगी में पहली बार किसी ने रानीम को मारा था. मिस किश्वर ने 4 बार दोनों हाथों में स्टिक से मारा. रानीम की हथेली सुर्ख और नील 2 रंगों से रंग चुकी थी, जबकि सूजन से हथेली फूल गई थी. रानीम, तुमने ऐसा क्यों किया? इधर आओ मेरे साथ. मेहरू बेल लगने के बाद उसे क्लासरूम से बाहर ग्राउंड में घास पर रखे बेंच पर ले आई. रानीम कहाँ है? आज मुझे आने में देर हो गई. अब उसे कहाँ ढूंढूं? अबीर क्लासरूम में आया तो रानीम मौजूद न थी. यहाँ तो सभी लड़कियों ने सफेद लिबास पहना है. पहचानना काफी मुश्किल है, लेकिन मैं उसे एक ही नजर में ढूंढ लूंगा. अबीर यहाँ वहाँ रानीम को ढूंढ रहा था. रानीम, मुझे बताओ क्या बात है? आज तुम्हारा रवैया बहुत गैर मामूली है. जो लड़की कल मार खाने के नाम से खौफजदा हो रही थी, आज वो खुद मार खाने के लिए चली गई. ये तो मेरे समझ से बालातर है. मेहरू. रानीम मेहरू के गले लगकर रोने लगी. ये रानीम रो क्यों रही है? अबीर ने रानीम को ढूंढ लिया था. अब वो सामने खड़ा उसे देख रहा था. चुप हो जाओ रानीम, प्लीज ऐसे नहीं रो. बहुत दर्द हो रहा है. रानीम ने असबाब में सर हिला दिया. दिखाओ अपने हाथ. मेहरू रानीम की हथेलियां देख रही थी. जब अबीर की नजर भी पड़ी तो वो रानीम की हथेलियों को देखकर तड़प उठा था. अबीर जाने अनजाने में रानीम से मोहब्बत कर बैठा था, और अब वो खुद भी रानीम को तकलीफ में नहीं देख सकता था. उस जल्लाद किश्वर की तो ऐसी की तैसी. उसे तो बस मौका चाहिए मारने का. मेहरू गुस्से से बड़बड़ा रही थी. चलो, ठंडे पानी से हाथ धो लो, तुम्हें थोड़ा सुकून मिलेगा. तो ये उस मोटी का किया धरा है. उससे तो मैं ऐसा सबक सिखाऊंगा कि सारी जिंदगी याद रखेगी. उसकी हिम्मत कैसे हुई रानीम को हाथ लगाने की. एक दिन मेरे देर से आने से रानीम ने इतनी भारी कीमत चुकाई है. अब मैं कभी ऐसा नहीं करूंगा. रानीम की हमेशा हिफाजत करूंगा. अबीर ने खुद से अहद लिया. अभी बेहतर महसूस हो रहा है? हम्म. रानीम प्लीज, अब तुम अपना होमवर्क मुकम्मल करके आना. प्लीज. हम्म. कोशिश करूंगी. आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ. तो आप लोगों को मेरी ये एपिसोड कैसी लगी, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, मुझे बताया करें. तो इससे मेरी हौसला अफजाई हो जाती है. आप लोगों का एक लाइक, एक कमेंट मेरे लिए एनर्जी ड्रिंक का काम करता है. तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज.